میں یہ چیئر پیش کر کے اختلافات ہوں ہم میں تو ہیں ہم سب تنہا اختلافات ہوں ہم میں تو ہیں ہم سب تنہا متحد ہوں تو ہر ایک فرد ہے لشکر کی طرح متحد ہوں تو ہر ایک فرد ہے لشکر کی طرح آئیے حضرات ہماری محفل مقدے کے منزل کے قریب پہنچ چکی ہے میں گزارش گزار عزت مآب علی جناب رضا سرسوی سے کہ وہ تشریف لائے اپنا کلام پیش کرے مائک پہ محترم جناب رضا سرسوی تشریف لا چکے آپ سب سے گزارش ہے کہ ایک بزرگ شخصیت اور طویل عرصے تک خدمت دین انجام دینے والی شخصیت آپ کے سامنے ہے ان کی صحت اور سلامتی کے لیے مل جل کر باواز بلند صلوات ارشاد فرما دیا زمانہ یاد رکھے جس کو ایک زمانے تک زمانہ یاد رکھے جس کو ایک زمانے تک وہ اچھا نام نہیں اچھا کام ہوتا ہے کام کے سہارے زندہ رہو انشاءاللہ دنیا کی کوئی طاقت نہ تمہیں جھکا سکتی ہے نہ مٹا سکتی ہے یہ سب بی بی فاطمہ نے کا سب کا ہے ہزار بھائی آئے ہوئے ہیں انشاءاللہ چادر بانٹ رہے ہیں ہمیشہ ایک شعر کہتا ہوں جس کی چادر میں نہ جانے کتنے ہی پیوند تھے جس کی چادر میں نہ جانے کتنے ہی پیوند تھے پھٹ نہیں ہے کتنی شاندار اس کے نام جنت کا گوشہ گوشہ گلزار فاطمہ جنت کا گوشہ گوشہ گلزار فاطمہ ہے ایک پھول اس چمن کا ابرار فاطمہ شام یا مدینہ زینب کے ہر عمل میں کردار فاطمہ کردار فاطمہ ہے کوئی بات آخر میں نمبر آنے سے ایک انسان جن کو میں سنانا چاہتا تھا وہ یہاں نہیں لیکن اپنے بچوں کو سناؤں گا یہ شعر خاص کہ نیندیں اڑی ہوئی ہیں نسل معاویہ کی Yeah.
چلتے ہیں بس یہاں پر اشتے ازار کے سکے چلتے ہیں بس یہاں پر یہ شام کا نہیں ہے بازار فاطمہ ہے سرننگے وہ گھروں سے آتی نہیں ہیں باہر سرننگے وہ گھروں سے آتی نہیں ہیں باہر جن بیٹیوں کا قبلہ کردار فاطمہ ہے خود اپنی ماں کہا ہے زہرا کو مصطفیٰ نے خود اپنی ماں کہا ہے زہرا کو مصطفیٰ نے کتنی بلندیوں پر میں آ رہا ساتھ اپنے کچھ نہیں خاکِ شفا لاتی ہے ماں ساتھ اپنے کچھ نہیں خاکِ شفا لاتی ہے ماں گھر میں تھا جو کچھ وہ سب بچوں کو دے جاتی ہے ماں اور یہ شعر نصیب بھائی خاص طور سے سمجھ فرمائے ہوں گے جا نمازِ فاطمہ زہرا ہے یہ فرشِ عزا جا نمازِ فاطمہ زہرا ہے یہ فرشِ عزا مرتبہ چاہے عزا خانے کا بدلاتی ہے ماں مرتبہ چاہے عزا خانے کا بدلاتی ہے ماں اور چھوڑ کر اس کو کوئی جنت کا دروازہ نہیں کہہ کہ یہ چوکھٹ عزا خانے کی جمعہ تھا کہہ کہ یہ چوکھٹ عزا خانے کی جمعہ ہے یہ تبرک ہے فرشتوں اور رسولوں کی عزا یہ تبرک ہے فرشتوں اور رسولوں کی عزا چونکہ آنکھوں سے خود کھاتی ہے کھلواتی ہے اور دین سے غافل نہ ہو بچہ میرا یہ سوچ کر سب سے پہلے ماتم شبیر سکھلاتی ہے سکھلاتی ہے ماں انقلاب وقت کو دے کر خمینی اور خوئی انقلاب وقت کو دے کر خمینی اور خوئی زندگی انسانیت کے نام کر جاتی ہے ماں زندگی انسانیت کے نام کر جاتی ہے ماں گود کے پالوں کو اپنے سرحدوں پر بھیج کر زندگی اپنی وطن کے نام کر جاتی ہے ماں وطن کے نام پر جاتی ہے ماں اور یہ شعر خاص طور سے خامنائی سیستانی زگزگی باقر حسن سیستانی خامنائی زگزگی باقر حسن کیسے کیسے قوم کو جواب چاہے زمانے کو بتانے کے لیے
دے جاتی بیٹھ جاتی ہے درِ فردوس پر زینب کے ساتھ پہلے جنت میں عزاداروں کو بھیجواتی ہے ماں جاتے ہیں جب اہل عزا تب کہیں جا کر رضا تھوڑا بس بابر تشریف رکھے صرف دو استاد شعرائے کرام رہ گئے جنہیں آپ کو سماعت کرنا ہے. میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ گزارش گزارتا ہوں رسول بلال بمبئی سے تشریف لانے والی انتہائی واجب الاحترام شخصیت استاد محترم حضرت ڈاکٹر شعور اعظمی سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے سامعین کو نوازیں. تشریف لا رہے ہیں جناب ڈاکٹر شعور اعظمی. گزارش ہے ابرار بھائی دو منٹ کے لیے تشریف رکھے ہیں حضرات. جو لوگ باہر تھوڑا سا آپ حضرت بھیا سامنے